كما ترسو السلام عليك يا سيدة سكينة سلام الله عليها حضرت سکینہ کا مزار ہے یہ سید اعجاز شاہ صاحب ہیں حضرت امام بخش ہیں یہ ہم کھڑے ہیں حضرت سکینہ سلام علیہ کی زیارت پہ یہ مظلومہ بی بی کا مقام ہے حضرت سکینہ کی زیارت گاہ ہے یہ امام حسین السلام کی بیٹی چار سلاح جو کہ زندان میں کی شہادت ہوئی بنا میرے روایت بی بی کی زندان میں شہادت ہوئی یہ بی بی کی زیارت ہے بی بی کا مقام ہے یہ ہم خوش نصیب ہیں کہ بی بی کے حرم میں آئے ہیں بی بی کو پرسعادت ہے اور والد مظلوم حسین السلام کی مظلومیت کا ان کے چاچا مظلوم حضرت عباس علیہ السلام کا شہداء کربلا کا اور سب کا پرسا دیتے ہیں اور بی بی کو واقعی بی بی نے بڑی مظالم برداشت کی بی بی نے بڑے ظلم برداشت کی حضرت سکینہ کا مقام ہے حضرت سکینہ کی زیارت سلام اللہ حضرت سکینہ سلام اللہ علیہ کی زیارت گاہ ہے کہ ہمیں سعادت نصیب ہوئی ہے خدا کا شکر ہے کہ ہم یہاں پہ آئے اس میں زیارت نصیب ہوئی یہ تعداد عراق سے اور جو شام کے ایران کے زائرین ہیں کیونکہ زیارت کر رہے ہیں الحمدللہ یہاں پہ ہر ایک زیارت سے مستفید ہو رہا ہے یہ حضرت سکینہ کا مقام ہے حضرت سکینہ کی زیارت ہے کیونکہ یہ سعادت ہے خدا کی کہ ہم جو زیارت ہمیں نصیب ہوئی مولا کے احسانات ہیں یہ گنبد بی بی کا اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے اللہ آباد رکھے اور جتنے مومنین ہیں سب جو دیکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے سب خوش ہوں آباد ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ہماری سعادت ہے کہ ہم زیارت کر رہے ہیں دعا ہے کہ اللہ اس مظلومہ بی بی کے صدقے ہماری دعاؤں کو مستجاب کرے ہماری پریشانیوں کو دور کرے ہماری مشکلات کو آسان کرے جس جس نے اسما سے دعا کی ہے اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے امتیاز علی مولانا صاحب اللہ آپ کو السلام علیکم جی جی یہ شام ہے دمشق ہے یہ دمشق حضرت سکینہ کا روزہ ہے سکینہ کی زیارت ہے بہت ہی کم زائرین ہیں حضرت سکینہ کی زیارت پہ آئے ہیں یہ اللہ نے احسان کیا کہ ہمیں زیارت نصیب ہوئی ورنہ بہت مشکل ہے یہاں پہ آنا بہت دور کا سفر ہے حضرت سکینہ کی زیارت کا مقام یہی ہے اللہ تعالیٰ ہماری زیارتوں قبول فرمائے اور ہمارے والدین ہمارے بہن بھائیوں کو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے خوش رکھے اور جس نے تم سے دعا کے لیے کہا ہے سید بالے شاہ صاحب سائیں بالے شاہ سائیں ساجد شاہ کرنل مسرور صاحب ہیں دوسرے جتنے بھی ہیں ہمارے مدرسے امام اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ فرج شریف کے تمام طلاب اساتید ان کے انہوں نے کہا ہے عباس غلام عباس سمو نے دوسروں نے کہا ہے کہ مرزا صادق صاحب ہیں دوسرے جتنے سب کی طرف سے اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے خوش آباد رکھے قدم گاہ کے جتنے خدام ہیں اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے انہیں یہ ذہن سے ہونا سب کو اللہ خوش رکھے ان شاء اللہ تعالیٰ چلو ذرا نصیب ہوگی سب کی سب کو زیارت نصیب ہوگی سب آئیں گے آ کے زیارت کریں گے اور سب کے لیے دعائیں گے اللہ علیہ وسلم جتنے بھی مدرسے حضرت امام زمانہ مدرسے اسد کے جتنے بھی جو ہے کہ مددگار ہیں جو مدد کرنے والے اللہ تعالیٰ سلامت رکھے امجد نوح خان امجد مولانا امجد حسین شاہ حیدر جو کہ شاعر اہل بیت ہیں سیدا کے شاعر اللہ تعالیٰ ان کے کلام میں طاقت عطا فرمائے ہمت عطا فرمائے اور بھی اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے اللہ تعالیٰ اور بھی ان کو طاقت فرمائے اور بالکل امتیاز صاحب آپ کو بالکل یاد کیا ہے مرزا شاہ صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اللہ تعالیٰ آپ کو زیارت سے فرمائے اور اللہ تعالیٰ آپ کے بیٹے کی مغفرت فرمائے مرزا حاتم کی اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے ان کے بڑے بھائی کا انتقال ہوا اللہ تعالیٰ ان کو بھی جو ہے کہ مغفرت فرمائے دوسرے جتنے بھی مومن مومن دنیا سے چلیں گے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ہمارے سب کے مرحوم مغفرت فرمائے اور محمد مہدی رضا شاہ صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اللہ خوش رکھے آپ کو اللہ آپ کو بھی یہ سعادت نصیب فرمائے ان شاء اللہ تعالیٰ ہم سب کو بار بار یہ زیارت نصیب ہو ہم بار بار آتے رہیں یہ زیارتیں کرتے رہیں ان شاء اللہ تعالیٰ الحمد للہ یہ احسان خدا بندی ہے یہ شکر خدا ہے تم یہاں پہ آئے ہم یہاں کی ضرورت کی یہ سعادت ہے سعادت ہے یہ سعادت ہے سعادت ہے ہم سب کے لیے محمد جس نے تمہاں سے دعا کے لیے کہا اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے ان کو خوش رکھے اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول فرمائے جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے جو مقروض اللہ تعالیٰ کا قرض عطا فرمائے جو یہاں پہ آ سکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی زیارت قبول فرمائے جو نہیں آ سکے اللہ تعالیٰ ان نصیب فرمائے جو آئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو سب کو بار بار قبول فرمائے سکینہ کے صدقے میں باب الواحد کے صدقے میں اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے ان شاء اللہ تعالیٰ اور آمین اللہ تعالیٰ سب کو نصیب فرمائے جو زیارتیں کر کے اللہ تعالیٰ ان کی زیارت قبول فرمائے السلام علیکم اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے آباد رکھے یہ حضرت سکینہ کا اور روزہ ہے اندر سے ایک اور ذریعہ ہے الحمدللہ سب کے لیے دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے ان شاء اللہ تعالیٰ بہت بہت شکریہ اب ہم جا رہے ہیں باہر پھر ہم جو ہے دوسری زیارت پہ جائیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے آباد رکھے ہم جو ہے کہ
سب وہاں پہ جا کے دعا کریں گے اب جو ہے کہ آگے جا رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.